Rahman Rahim. Assalamu alaikum dear students. I hope you all will be fine and enjoying very good health, and I hope your families will be safe and sound. My prayers are always with you, and I hope your prayers are also with me. And not only for me, for all the teachers, for all the staff, and those who are working for you while you are sitting at your home, and we are providing you all the facilities at your doorstep. So inshallah, this will be continued until this crisis is over. So as I have started in lecture number 11, the grammar section, so I have already recorded 2 lectures of grammar. They will be uploaded very soon inshallah. बेटा मैंने बिल्कुल स्क्रैच से उसमें लिंकिंग वर्ब से मैंने स्टार्ट किया, पोजेसिव वर्ब बताया, उसके अंदर कंपल्सिव वर्ब के ऊपर बात की है, गोइंग टू, अबाउट टू का यूज़ है उसके अंदर. अब बिल्कुल जो बेसिक चीज़ें आपको हैं पूरी टेक्निक के साथ, ताकि जो आपके इनिशियल पैराग्राफ्स हैं जो मैंने आपको अभी असाइनमेंट में दिए हैं, यू कैन ईजीली डील दैट. अब आज हमारा टॉपिक है बेटा इट. ये वर्ड इट, I'm really sorry to say that this word is normally taken for granted. It's not as easy as it is taken as. ये आज करने के बाद आप खुद डिसाइड करेंगे कि कितना आसान है. होपफुली आज के बाद ये आसान होगा. अगर हम इसे ग्रामेटिकल नेम देना चाहते हैं तो पार्ट्स ऑफ स्पीच के एतबार से ये एक प्रोनाउन है, और अगर फर्दर इसकी क्लासिफिकेशन में जाएं तो ये इम्पर्सनल प्रोनाउन है. तो यहाँ देखें बेटा, प्रोनाउन. Pronoun is a word which is used in place of a noun. ये बात तो क्लियर हो गई. अब impersonal से क्या मुराद है? देखिए बेटा, किसी भी चीज, जो भी पर्सनल प्रोनाउंस, जितने भी पर्सनल प्रोनाउंस हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन, आई, वी, यू, दे, ही, शी, ये जितने भी आते हैं इनका कोई ना कोई पर्सन होता है. फॉर एग्जाम्पल, मैं खुद को सज्जाद नहीं कहता. मैं हर दफा नहीं कहता सज्जाद कह रहा है, सज्जाद कह रहा है, सज्जाद वाले की ये कह रहा है. मैं कहता हूँ आई वुड लाइक टू से I told you, I told this thing. मैं ऐसे यूज करूंगा. नाउन हम बार बार यूज नहीं कर सकते. अगर मैं आपके बारे में बात करूंगा, यू माय डियर स्टूडेंट्स, यू, मैं आपके लिए यू. देखिए, दे का यूज करूंगा तो ज्यादा के लिए होगा, वी का यूज करूंगा तो हम सब के लिए होगा. कहीं ना कहीं कोई पर्सन खड़ा होता है जिसके लिए हम पर्सनल प्रोनाउन लगाते हैं. इट एक बेटा ऐसा प्रोनाउन है जिसका अपना कोई पर्सन नहीं होता. आप यूं से कह सकते हैं बहुत ही सेल्फलेस किस्म का, बड़ा एल्ट्रिस्टिक किस्म का ये वर्ड है इट, जिसका अपना कोई पर्सन नहीं होता. ये हमेशा दूसरों के लिए आता है. अब ये दूसरों के लिए कितना आता है? नॉर्मली तो भाई हम जो हमारे जो नज़र से गुजरा है या एक्सपीरियंस से गुजरा है, आम तौर पर यही कहा जाता है कि ये बेजान चीज़ों या जानवरों के लिए आ जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा मौसम या वक्त के लिए. तो आज बेटा इसको क्लियर करें ये किन किन के लिए आता है. यहाँ पर मैंने एक लिस्ट बनाई है, आप ज़रा इसको गौर से देखिएगा. बेटा ये बेजान चीज़ों के प्रोनाउन के तौर पे भी आता है. ये जानवरों, परिंदों, यानी चरिंद परिंद या ये बीस जो होते हैं, जितने भी इसके अंदर कैटेगरीज आती हैं उनके लिए आता है. सब एनिमल्स के लिए और इवन इंसेक्ट्स के लिए भी. मौसम का प्रोनाउन के तौर पे आता है. वक्त, किसी भी हवाले से, सिर्फ घड़ी का वक्त नहीं, किसी भी हवाले से वक्त है. ये फाइल और तारफी फाइल दोनों के लिए आता है. किसी जगह पर ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट बन के आता है और किसी जगह पर ये सब्जेक्ट बन के आता है. अच्छा, ऐसे कुछ फिक्रे जिसमें एम्फसाइज करना मकसूद हो. हम देखते हैं कि थोड़ा सा जोर देना है सेंटेंस के ऊपर, थोड़ा एम्फसाइज करना है किसी चीज के ऊपर, ताकीद के लिए या जोर के लिए इस्तेमाल होता है. उसकी एग्जांपल्स के साथ मैं उसको क्लियर करता हूं. ये वहां पर भी यूज किया जाता है. फिर ये इंसानों के लिए, लास्ट में लिखा है इंसानों के लिए. अब एक स्टूडेंट जो पहली दफा ये लेक्चर ले रहा है वो कह सकता है तो सर आप सीधा ही कह देते कि ये सबके लिए आता है. नहीं बेटा, इतना स्ट्रेट अवे तरीके से सबके लिए नहीं आता. आता सबके लिए, लेकिन उसकी कुछ कंडीशंस हैं. हम एग्जांपल्स के साथ समझते हैं इसको. सबसे पहले आइए जी बेजान चीजों पे. अब देखिए, मैंने एक सेंटेंस लिखा है, इट इज अ चेयर. इट इज अ चेयर. आप यहां पर जो इट है इसे चेयर का प्रोनाउन नहीं समझेंगे. ये बेसिकली सब्जेक्ट है. ये एक सब्जेक्ट है.
فرض کریں میں کہتا ہوں یہ کرسی ہے, تو آپ کے ذہن میں آئے گا دس کیوں نہیں لگایا. آپ سینس ذرا سمجھیے گا, ایک کرسی ہے, اس کی ٹرانسلیشن کیا کریں گے؟ آ چیئر. ایک کرسی ہے, ایک گاؤں ہے, ایک شہر ہے, آ سٹی, آ ولیج کر دیں گے. کوئی سبجیکٹ چاہیے؟ تو یہاں پر ایکچوئل ہمارے پاس سبجیکٹ نہیں ہے. ایک کرسی ہے, ایک میز ہے, ایک کمپیوٹر ہے, ایک ایئر کنڈیشنر ہے, ایک کیمرہ ہے, ایک بورڈ ہے. تو کیا کریں گے ہم ایسی صورت میں؟ یہاں چیئر کا کوئی لنک نہیں بن رہا. ہمیں ایک ایسا سبجیکٹ چاہیے جو اس خالی جگہ کو پر کرے, اور یہاں پر وہ انفیکٹ یہ کا مطلب بھی دے رہا ہے ڈیفینیٹلی, اور سبجیکٹ کا بھی, وہ جو خالی جگہ ہے جو ویکنٹ پلیس ہے سبجیکٹ کی, اس کو بھی فل کر رہا ہے. تو یہاں پر یہ انفیکٹ ایک انٹروڈکٹری سبجیکٹ کے طور پر آ رہا ہے. اگر میں نیئر کی چیز دیکھیں, دس اور دیٹ جو ہوتے ہیں وہ ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس ہوتے ہیں. قریب کی چیز کے لیے دس ہوتا ہے, دور کے لیے دیٹ ہوتا ہے. جب ہم پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں, اگر پلورل ہے تو دیز اور دوز ہو جائیں گے. یہاں پر یہ والا مقصد یہ چیز نہیں ہے کہ یہ ایک بورڈ مارکر ہے اور وہ ایک بورڈ ہے, یہ والا اس میں مقصود نہیں ہے. یہاں پر ایک کرسی ہے, تو اس کے لیے سبجیکٹ کدھر گیا؟ سبجیکٹ کے بغیر سینٹینس نہیں بنے گا, تو یہاں ہمیں انٹروڈکٹری ایک سبجیکٹ چاہیے. اب آگے پھر میں نے لکھا اٹ از اے چیئر, اٹ ہیز 4 legs. اس کی 4 ٹانگیں ہیں, یا اس کی 4 ٹانگیں ہوتی ہیں. اب یہ جو اٹ ہے یہ چیئر کا پروناؤن آیا ہے. چیئر چونکہ بے جان ہے, یہ لائف لیس ہوتی ہے, تو اس کا پروناؤن اٹ آیا ہے. آگے آپ نے 2000 ورڈز کا ایک ایسے لکھنا ہے چیئر پہ, تو دوبارہ ناؤن یوز نہیں کریں گے. کسی ایک جگہ پہ بھی آپ دوبارہ ناؤن یوز نہیں کریں گے. اگر آپ نے کسی اور جگہ پہ چیئر کا ناؤن یوز کیا سملر ٹاپک پہ جب لکھ رہے ہیں, دیٹ ول بی کنسیڈرڈ رانگ. پھر آپ صرف پروناؤن یوز کر سکتے ہیں, اور اس کا پروناؤن اٹ ہوگا. اب دوسری سینٹینس پہ آ جاتے ہیں, اٹ از اے کو. اٹ از اے کو. کہیں پھر وہی دھیان نہ چلا جائے کہ پتہ نہیں کو کے لیے اٹ یوز کیا گیا ہے. نہیں بیٹا, یہ سملر انٹروڈکٹری سبجیکٹ ہے. ایک گائے ہے, ایک گائے ہے. از آ کو, کیا ہم ٹرانسلیشن کریں گے از آ کو؟ یہ تو کوئی بات نہ بنی, سبجیکٹ کدھر ہے؟ پھر ہمیں ایک ایسا سبجیکٹ چاہیے جو ہماری اس خالی جگہ کو بھی فل کرے, اور اس جو ہڈن میننگ ہے کہ یہ ایک گائے ہے, اس کو بھی, یہ کا مطلب بھی دے, اور اس سبجیکٹ کی جگہ کو بھی فل کرے. تو اگین یہاں پر یہ انٹروڈکٹری سبجیکٹ, یہ دیکھیں جو میں نے تعارفی فائل کا یہ کانسیپٹ لکھا ہے, یہاں پر یہ انٹروڈکٹری سبجیکٹ کا ہی کام کر رہا ہے. اٹ از اے کو, اٹ ہیز اگین 4 legs. اب یہ جو اٹ ہے یہ اس ناؤن کو کا پروناؤن ہے. اب آپ کو پہ ایک ایسے لکھنا چاہتے ہیں, ایک ڈیٹیل لکھنا چاہتے ہیں, وہ 500 ورڈز ہے, 1000 ہے, 2000 ہے, جتنا بھی, جب بھی کو آپ نے ذکر کرنا ہے, آپ ناؤن نہیں یوز کر سکتے, آپ نے اس کا پروناؤن اٹ یوز کرنا ہے. تو یہاں پر یہ 2 ایگزامپلز بے جان اور جانوروں کے لیے میں نے کلیئر کر دی. ہوپفلی آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی. تیسری ہے بیٹا موسم کے لیے. موسم کسی بھی حوالے سے اگر موسم کا ذکر آ جاتا ہے, فار ایگزامپل میں نے یہاں پر لکھا اٹ از ہاٹ ٹوڈے, آج گرمی ہے, آج گرمی ہے. اٹ از ہاٹ ٹوڈے, یعنی مطلب کیا ہے کہ آج موسم گرم ہے. مطلب کیا ہے, آج گرمی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ گرمی کس چیز کی ہوتی ہے؟ موسم کی. تو اٹ یہ جو ہے یہ موسم کا پروناؤن ہے, آپ کو ویدر لکھنے کی ضرورت نہیں. یا اگر سینٹینس ایسے آ جاتا ہے کہ آج موسم گرم ہے, تو آپ نے ویدر کا ورڈ یوز نہیں کرنا, اس کی بجائے آپ نے اٹ کا پروناؤن یوز کرنا ہے. نیچے دیکھیے, اٹ واز کلاؤڈی یسٹرڈے. اٹ واز کلاؤڈی یسٹرڈے یعنی کل مطلع ابر آلود تھا. یعنی موسم کیسا تھا؟ کل بادل چھائے ہوئے تھے. کل مطلع کیسا تھا؟ موسم کیسا تھا؟ ابر آلود تھا, بادل چھائے ہوئے تھے. تو پھر سے ہم نے موسم کا ذکر نہیں کیا, ہم نے اس کی بجائے پروناؤن اٹ لگایا. یہ ریفلیکٹ کر رہا ہے کہ یہ ویدر کو ہی ریپرزینٹ کر رہا ہے. اگر ہم کہتے ہیں کہ آج ٹھنڈ ہے, اٹ از کولڈ ٹوڈے,
اگر ہم کہتے ہیں کہ آج موسم خوشگوار ہے تو ہم لکھ دیں گے اٹ از پلیزنٹ ٹوڈے. اگر ہم کہتے ہیں آج موسم خراب ہے اٹ از بیڈ ٹوڈے. اگر اسی طرح کل کی چیزوں میں چلے جاتے ہیں ہم کسی صورت, تو کسی بھی حوالے سے موسم کا ذکر آ گیا تو آپ کا سینٹینس اٹ سے شروع ہوگا, اور اس میں کسی بھی صورت آپ نے ویدر کا ورڈ یوز نہیں کرنا. اب فورتھ پہ آتے ہیں. یہاں پر میں نے یہ تیسرے کو, ان تین کو کلیئر کیا, تو اب یہ وقت کے لیے. بیٹا وقت کسی بھی حوالے سے, وہ گھڑی کا ٹائم ہے, وہ دن ہے, وہ مہینہ ہے, وہ سال ہے, وہ زندگی کا اچھا برا وقت ہے, کسی بھی حوالے سے وقت کا ذکر آ گیا تو آپ نے وقت کا لفظ ٹائم نہیں لکھنا, آپ نے اس کی بجائے پروناؤن اٹ یوز کرنا ہے. سپوز میں نے لکھا کہ اب 3:30 بجے ہیں, سینٹینس کیا آیا؟ اب 3:30 بجے ہے, یعنی اس کو ایسے کر لیتے اب 3:30 بجے کا وقت ہے. اب 3:30 بجے کا وقت ہے یا 3:30 بجے ہے, تو اس میں ہڈن میننگ کیا ہے؟ وقت کے آ رہے ہیں. تو وقت نہیں لکھنا, ٹائم نہیں لکھنا, چونکہ یہ جو آپ کا پروناؤن اٹ ہے یہاں پر یہ وقت کو ہی ریپرزینٹ کر رہا ہے. یہاں جیسے یہ موسم کو کر رہا تھا تو یہاں پر یہ وقت کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. یہ پروناؤن ہے یہاں پر وقت کا. تو اگر یہ 3:30 کا ٹائم ہے کہ اب 3:30 بجے ہیں یا اب 3:30 بجے کا وقت ہے, اٹ از 3:30 now. اٹ از 3:30 now. اچھا اگر فار ایگزامپل 4 بجے ہوتے, اٹ از 4 o'clock now. ایک بات بیٹا یاد رکھیے گا, او کلاک کا ورڈ آپ نے تب یوز کرنا ہے جب 1 آور مکمل ہوتا ہے. فار ایگزامپل 1 2 3 4 5, یہ سوا کے ساتھ, ساڑھے کے ساتھ, پونے کے ساتھ او کلاک نہیں لگانا کہ 3:15 o'clock ہو گئے ہیں یا 3:30 o'clock ہو گئے یا 3:45 o'clock ہو گئے. یو وونٹ یوز دیٹ. صرف جب 1 آور کمپلیٹ ہوتا ہے تو او کلاک تب آئے گا. ہاں اے ایم اور پی ایم تب ہوگا جب اس کی ریکوائرمنٹ ہوگی کہ دن کے 3:30 ہوئے ہیں یا رات کے 3:30 ہوئے ہیں, تو تب آپ اے ایم اور پی ایم اس حساب سے لگائیں گے. ادروائز چونکہ یہاں پر ضرورت نہیں تھی, بس 3:30 کا یہ وقت ہوا ہے, کیونکہ ایسی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ شام کے ہوئے ہیں یا صبح کے ہوئے ہیں, تو اس وجہ سے اٹ از 3:30 now. اگر کوئی بھی اور ٹائم ہے گھڑی کا, اب میں آتا ہوں. فار ایگزامپل آج لکھا ہے کہ آج ہفتہ کا دن ہے, آج ہفتہ کا دن ہے, آج ہفتہ کا دن ہے. اب دن نہیں ہم لکھیں گے, دن کا پروناؤن اٹ آ گیا, دن کا پروناؤن اٹ آ گیا, تو اب کیا لکھیں گے؟ اٹ از سیٹرڈے ٹوڈے. اٹ از سیٹرڈے ٹوڈے. وٹ آئی سیڈ سیٹرڈے. Oh yes, Saturday is also a word, but it's very old-fashioned. It is very old-fashioned. Saturday is also a word. It's very old-fashioned. It's of Shakespearean age. Modern accent is Saturday. Saturday. There is a proper etymology of this. I'll tell you later on in some other lecture. There is a proper etymology of all the names of the weeks. Saturday. It has been taken from the god Saturn. This day has been named with god Saturn in in the Greeks mythology. علم الاسلام میں جو میتھولوجی کا علم ہے, ہر دن کو کسی نہ کسی دیوتا یا دیوی کے نام پہ فکس کر دیا جاتا تھا, تو یہ ڈیڈیکیٹ کیا گیا تھا گاڈ سیٹرن کو, تو سیٹرن سے بنا سیٹرڈے. تو یہ ورڈ اٹ از سیٹرڈے ٹوڈے, اٹ از فرائیڈے ٹوڈے, اٹ از سنڈے ٹوڈے. سنڈے از فرام گاڈ سن, سنڈے. لائک اٹ از منڈے ٹوڈے. لائک کوئی بھی دن ہوگا, آپ دن نہیں لکھیں گے. جون کا مہینہ ہے, جون کا مہینہ ہے. اب میں نے کہا جون کا مہینہ ہے, منتھ آف جون. از اٹ سینٹینس؟ نہیں. ہم نے یہاں سبجیکٹ بھی اور انٹروڈکٹری سبجیکٹ بھی, یہ ہم کہنا انفیکٹ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جون کا مہینہ ہے یا جون کا مہینہ ہے. سو اٹ از جون. مہینہ کے لیے یہاں پر اٹ آ گیا. آپ مہینے کا ورڈ نہیں لکھیں گے, آپ نے دن نہیں لکھا. یہ سال 2020 ہے, یہ سال 2020 ہے. تو اب ہم سال نہیں لکھیں گے, اب ہم سال نہیں لکھیں گے. غور کریں, اب سال کے لیے پروناؤن آ گیا ہمارے پاس اٹ. اٹ از 2020.
नो, इट इज 2029 कि अब 2020 है, अब साल 2020 अंडरस्टूड है। अब ये बेटा मैंने आपको फोर्थ यहां पर देखें, हमने बेजान चीजों को डिस्कस कर लिया, जानवर को, मौसम को, वक्त को। ये बेटा थोड़ा सा ये कंसेप्चुअल है, फाइल और तारफी फाइल। यहां पर मैंने आपको एग्जांपल्स दी कि इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के तौर पे कैसे आता है, जहां ऐसे सेंटेंसेस जिसमें सब्जेक्ट की कमी हो जाती है या सब्जेक्ट मौजूद नहीं होता और उसके बगैर सेंटेंस बन नहीं सकता, तो ये ना सिर्फ सब्जेक्ट का बल्कि इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट का रोल भी प्ले करता है। यहां पर इसने इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट का रोल प्ले किया है। अब मैं सब्जेक्ट के लिए इसको लेता हूं। आमतौर पर एक कंफ्यूजन जो आती है, दिस क्यों नहीं, मैंने पहले भी कहा दिस डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होता है, डैट भी डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होता है, वो नजदीक या करीब के लिए यूज होता है। अब देखें हम इसे फाइल कब कब ले सकते हैं, सब्जेक्ट के तौर पे कब कब ले सकते हैं। देखिए बेटा, अगर कोई फैक्ट की बात हो रही है, किसी ट्रूथ की बात हो रही है, कोई आइडिया डिस्कस किया जा रहा है, किसी ओपिनियन की बात हो रही है, कोई सजेशन है किसी भी हवाले से, अगर किसी थ्योरी को डिस्कस किया जा रहा है, किसी ऐसी एक मॉरल, किसी ड्यूटीज को या मोरालिटीज को डिस्कस किया जा रहा है, तो वो जो स्टेटमेंट्स होंगी हमेशा इट से शुरू होगी, उनका सब्जेक्ट इट होगा। अब गौर करें, मैंने इसको इस तरह से लिखा, ये एक हकीकत है। अब ये को छोड़ दें, हकीकत है। अगर ऑटोमेटिकली आप ये की तरफ जाएंगे, गौर करें, हकीकत है कि हम लोग कवानीन को फॉलो नहीं करते, ये एक हकीकत है कि हम कवानीन की अतात नहीं करते। सो क्या आया, इट इज अ फैक्ट, ये यहां पे सब्जेक्ट आया, इट इज अ फैक्ट। दिस नहीं लिख सकते कि ये करीब वाला फैक्ट है और वो दूर वाला फैक्ट है, ऐसे तो नहीं होता। फैक्ट इज फैक्ट। इट इज अ फैक्ट दैट वी डोंट ओबे द रूल्स। नीचे देखे मैंने एक ट्रूथ की बात की, इट इज ट्रू दैट नॉलेज इज पावर। तो ट्रूथ की बात की, ट्रूथ की बात की, यहां पर इट सब्जेक्ट बनकर आ गया। ये सच है कि इल्म ताकत है, नॉलेज इज पावर, यूनिवर्सल ट्रूथ है। इवन जनरल ट्रूथ भी हो तो तब भी आपने यही करना है। इट इज ट्रू दैट you are my dear students. It is a fact you guys are close to my heart. Look at this, मैंने फैक्ट्स बयान किए, मैंने ट्रूथ्स बयान की, एक ओपिनियन है। अब नीचे देखें, it is our duty to help our fellow beings. ओपिनियन, एक जिम्मेदारी, एक ओपिनियन, एक स्टेटमेंट। इट इज आवर ड्यूटी, एक स्टेटमेंट दी गई, ये हमारा फर्ज है कि हम अपने फेलो बीइंग्स, अपने जो साथ करीब लोग रहते हैं, साथियों का, अपने करीब रहने वाले लोगों की मदद करें, पर्टिकुलरली इस पेंडेमिक में तो बिल्कुल ही करें। आगे भी देखें, इट इज नेसेसरी टू स्टे एट होम ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक। ये जरूरी है कि इस आलमी वबाई मर्ज के दौरान हम घरों में क़याम करें। अब क्या हुआ, ये एक स्टेटमेंट आई, एक ओवरऑल WHO की स्टेटमेंट है, गवर्नमेंट्स दे रही हैं, हर बंदा जगह, हर जगह से एनालिस्ट दे रहे हैं, हमारे न्यूज़ चैनल्स दे रहे हैं, अखबारात दे रहे हैं, हर वाइज बंदा यही कह रहा है कि बिला ज़रूरत घरों से ना निकले। बहुत ज़रूरत है घरों में रहने की, एहतियात की। सो इट इज नेसेसरी टू स्टे एट होम ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक। यहां पर बेटा ये हर जगह पर ये सब्जेक्ट के तौर पर आया है। मैं दोबारा से इसको बता दूं कि बेटा ऐसे सेंटेंसेस जिसमें कोई ओपिनियन है, किसी की भी है, आप उसे कोट कर रहे हैं, किसी की कोई सजेशन है, किसी रियलाइजेशन देना चाहते हैं, कोई चीज़ रियलाइज़ करवाना चाहते हैं कि किसी की ये मॉरल ड्यूटी है या सोशल ड्यूटी है या रिलीजियस ड्यूटी है, या वो किसी जगह पर किसी सोसाइटी में रहते हुए ये उसकी जो है वो मजहबी फरीज़ा है। अब अगर वो इस हवाले से, या फिर कोई ट्रूथ है, या कोई आप ट्रूथ है, वो जनरल ट्रूथ है या यूनिवर्सल ट्रूथ है, तब भी आप इट प्रोनाउन यूज़ करेंगे।
اور یا پھر اس میں یہ آتا کو فیکٹ بیان کیا گیا ہے. جب آپ ورڈ ٹرو یا ٹروتھ یا فیکٹ یوز کریں گے یا اوور آل آپ کا خیال ہے کہ ایک فیکٹ ہے تو آپ ہمیشہ پروناؤن اٹ سے سینٹینس شروع کریں گے. تو ایسے میں یہ کمپلیٹلی فائل کا کام، سبجیکٹ کا کام دے رہا ہوتا ہے. یہ بیٹا یہاں پر اس نے انٹروڈکٹری سبجیکٹ کی ایگزامپلز آپ کے سامنے آ گئی اور ڈومیننٹلی یہاں پر سبجیکٹ کی آپ کے سامنے ایگزامپلز میں نے دی. ہوپ فلی آپ کو یہ کافی حد تک سمجھ آ چکا ہوگا. اب یہ میں نے 5واں پوائنٹ کلیئر کر دیا. اب میں 6 پوائنٹ کے اوپر آتا ہوں تاکید یا زور دینے کے لیے. اب اس سے کیا مراد ہے؟ یہ دیکھیں بیٹا سینٹینس دیکھیں، یہ احمد ہے. میں نے کیا بولا؟ اچھا میں اپنا تعارف کرواتا ہوں بیٹا، میں اپنا تعارف کرواتا ہوں. میرے پاس 2-3 طریقے ہیں. مائی نیم از سجاد ملک. میرے پاس دوسرا طریقہ ہے آئی ایم سجاد ملک. میرے پاس ماڈرن طریقہ ہے دس از سجاد ملک. دس از سجاد ملک. آپ